ओकारा के अवाम नारे फुटो। साथियों, हमें एक हफ्ता से 7 दिन का अवामी मार्च चल रहा है। 7 दिन से हम सड़कों पे निकले हैं। 27 फरवरी को हम मज़ार काहिद से निकले। सिंध से होते हुए हम रहीम यार खान में पहुंचे। रहीम यार खान से मुल्तान और मुल्तान के बाद कल रात चचावतनी से होते हुए हम रात 12 बजे साहिवाल पहुंचे थे और जगह जगह हमारा अवामी मार्च का शानदार इस्तकबाल हुआ। अवामी मार्च का हिदायत करते हुए बड़े तादाद में हमारा इस्तकबाल भी किए हैं और हमारा काफिला का हिस्सा भी बना है। ये तारीखी काफिला है। ये किलोमीटर दूर तक का काफिला है। पूरा पाकिस्तान हमारा काफिला का हिस्सा बन रहा है। अब हम ओकारा के अवाम को दावत दे रहे हैं कि वो भी हमारा काफिला का हिस्सा बने। हम इस सिलेक्टेड नालायक, ना अहल, ना जायज वजीर आजम के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। हमारा एहतजाज दहशतगर्दी के खिलाफ है, इंतहा पसंदी के खिलाफ है, जो इस नालायक वजीर आजम की वजह से, इसी बुज़दिली की वजह से फिर से दहशतगर्दी की आग जो है, पहले 2 दिन पहले बलूचिस्तान में बम धमाका हुआ, कल पेशावर में जुमा नमाज के वक्त बम धमाका हुआ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा इन दहशतगर्दों का मुकाबला किया, हमेशा इन इंतहा पसंदों का मुकाबला किया। इंशाअल्लाह ताला हम आगे जाके भी करेंगे। ये अवामी मार्च एक एहतजाज है। हम एहतजाज कर रहे हैं इस हुकूमत की आमराना तरीक़ेकार पे, गैर जमहूरी तरीक़ेकार पे, इसके जो हमले किए गए आपके वोट पे, जमहूरियत पे, भुट्टो शहीद का दिया हुआ जमहूरी आईन पे, हम इसके खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। इसका जो मुईशत की पॉलिसीज है, इसकी वजह से जो मुआशी बहरान पैदा किया गया है, हम इसके खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। हम महंगाई, बेरोजगारी और बढ़ती हुई गुर्बत के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। इसकी नाकामी की वजह से, इसकी नालायकी की वजह से आप सब मुश्किल में हैं। इस मुल्क का हर तबका मुश्किल में है। इसने आम आदमी का जीना हराम कर दिया है। अब जिससे भी पूछे वो परेशान है। ओकारा के अवाम, हमारा जो ज़राए मईशत है, यहाँ की मईशत उससे जुड़ी हुई है। हमारा पीपल्स पार्टी का कहना है, पीपल्स पार्टी का मानना है कि किसान खुशहाल तो मुल्क खुशहाल। हमने हमेशा इस मुल्क के किसानों के लिए जद्दोजहद लड़ा है। कायदे अवाम ने इस मुल्क के किसान को हक दिया, जमीन का मालिक बनाया, और आज किसानों का मुआशी कत्ल हो रहा है। महंगाई की सुनामी में किसान डूब रहा है। खान साहब ने ज़राअत के शोबे के लिए कुछ नहीं किया है। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने
اوکارا کے فارمرز کے لیے، اوکارا کے کسانوں کے لیے آواز بلند کی تھی۔ میں جگہ جگہ جا کے یہ کہانی بتاتا ہوں کہ جب شہید محترمہ بینظیر بھٹو وزیر اعظم تھی اور کسان کو اپنا فصل کی قیمت نہیں مل رہا، کسان کو اپنا فصل کی قیمت نہیں مل رہا تھا، آلو کا کاشتکاروں کو اپنا فصل کی قیمت نہیں مل رہا تھا، تو اس وقت شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے ہدایت دی، وہ عوامی وزیر اعظم تھی، وہ کسانوں کے وزیر اعظم تھی، اس نے ہدایت دی کہ حکومت یہ سارے آلو خریدیں گے، اور پورا انتظامیہ، پورا بیوروکریسی، سارا حکومت پریشان ہو گیا کہ ہم اتنا آلو خرید کے بھی کیا کریں گے۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے کہا کہ اس آلو کو خرید کے آپ سمندر میں پھینکے، مچھلیوں کو کھلا دے، مگر میرا کسان بھوکا پیٹ نہیں سوئے۔ اب ہمارا کسان کٹارے میں کھڑے ہو کے دھکے کھا رہے ہیں ایک ایک کھاد کی بوری کے لیے۔ اس نے کھاد کا بحران پیدا کیا، اس نے یوریا کا بحران پیدا کیا، اس نے ڈی اے پی کا بحران پیدا کیا، اور بلیک مارکیٹ سے خریدنے پر مجبور ہے ہمارا کسان بھائی۔ ذرائع معیشت کو تباہ کر دیا ہے۔ جب تک ذرائع معیشت ترقی نہیں کرے گا تب تک پاکستان کا معیشت نہیں ترقی کر سکتا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے کل بھی اس ملک کے کسانوں کی خدمت کی، اور انشاءاللہ تعالی آنے والے کل میں بھی ہم اس ملک کے کسانوں کے نمائندے ہیں، اس ملک کے کسان کی آواز بنیں گے اور ان کے مسائل حل کریں گے۔ اس وزیر اعظم نے سب سے بڑا دھوکہ اس ملک کے نوجوانوں سے کی ہے۔ اس ملک کی وزیر اعظم نے اس ملک کے مستقبل سے جھوٹ بولا۔ اس وزیر اعظم نے یوتھ سے کیے گئے ہر وعدہ پر یو ٹرن لیا۔ وعدہ کیا روزگار کا، وعدہ کیا 1 کروڑ نوکریوں کا، روشن مستقبل کا۔ آپ آج پاکستان کے نوجوانوں سے پوچھے کہ کیا آپ کو پرانا پاکستان پسند تھا یا آپ کو نیا پاکستان پسند آ رہا ہے؟ آپ اس ملک کے نوجوانوں سے پوچھے کہ تبدیلی پسند آیا، تو وہ آپ کو بتائیں گے، وہ آپ کو بتائیں گے یہ تبدیلی نہیں، تبدیلی کے نام پہ تباہی ہے۔ یہاں مجھے بہت نوجوان نظر آ رہے ہیں، طالب علم نظر آ رہے ہیں جو اپنے یونیفارمز میں کھڑے ہیں۔ اگر آپ طالب علم ہو، اگر آپ نوجوان ہو، اپنا ہاتھ کرا کرے، ذرا مجھے دکھائے کتنے نوجوان ہمارے سامنے۔ سارے نوجوان۔ میں اپنے نوجوانوں کے لیے، خاص طور پہ وہ نوجوان جو طالب علم ہے، جو یہاں موجود ہے، آپ کے لیے ایک پیغام ہے۔ آپ نے یہ پیغام اپنے ساتھیوں کو دینا ہے۔ میں آپ کی طرح نوجوان ہوں، میں آپ کے مسائل سمجھتا ہوں۔ میں پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ نوجوانوں کی خدمت کی ہے، اور ہم نے ہمیشہ روزگار دلوایا ہے۔ جتنے اس ملک میں یونیورسٹیز بنے ہیں، جس صوبہ میں، آپ پنجاب کو اٹھا کے دیکھیں، پختونخوا اٹھا کے دیکھیں، آزاد کشمیر کو دیکھیں، سندھ کو دیکھیں، جتنے یونیورسٹیز ہیں سب سے زیادہ تعداد میں پاکستان پیپلز پارٹی نے ان کا بنیاد لگائی۔ اور ہمارے آج کے طالب علم آزاد بھی نہیں ہیں، وہ اپنے جمہوری حق سے محروم ہیں۔
اس ملک کے طالب علموں نے اس ملک کی تاریخ میں بڑے بڑے تحریکیں چلائی ہیں. ہر آمر کے سامنے ڈٹ کے مقابلہ کیا. اگر ایوب کے آمریت کے خلاف تحریک چلا، اگر یحییٰ خان کی آمریت کے خلاف تحریک چلا، تو اس ملک کے نوجوانوں نے اس تحریک کا صف اول کا کردار ادا کیا. اگر عامر ضیاء الحق کے خلاف تحریک چلا تو صف اول کا کردار نوجوان نے ادا کیا، صف اول کا کردار طالب علموں نے ادا کیا. یہی تو وجہ ہے کہ ضیاء الحق اور ضیاء الحق کے باقیات نے آپ سے، طالب علموں سے یونین سازی کا حق چھینا، آپ کی آواز دبانے کی کوشش کی، آپ کو سیاست سے الگ رکھا. اور جب نوجوانوں کو سیاست سے الگ رکھا گیا تو ہمارا پورا ملک کی سیاست پہ فرق پڑا. آج اگر ہم پوچھتے ہیں کہ لسانی بنیاد پہ، برابری کی بنیاد پہ، مذہب کے بنیاد پہ سیاست کیوں ہوتا ہے، تو سب سے بڑا وجہ یہ ہے کہ آپ نے اس ملک کے نوجوانوں کو نظریاتی سیاست سے دور کیا. آپ نے اس ملک کے نوجوانوں کو جمہوری سیاست سے دور کیا. پاکستان پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ اس ملک کے نوجوان اپنے مستقبل کے فیصلے کریں، اس ملک کے نوجوان سیاست کریں. یہ کیا مذاق ہے کہ تعلیمی اداروں میں ٹیچر یونین بنائیں. ہر امپلائی کا حق ہے کہ وہ اپنا یونین سازی کرے، مگر آپ کو روکا جاتا ہے، اسٹوڈنٹس کو روکا جاتا ہے کہ وہ یونین سازی نہیں کر سکتے. ان کا اپنا آواز ان اداروں میں جو ان کے لیے بنے ہوئے ہیں، ان اداروں میں ان کا آواز نہیں سنا جاتا. جب یہ باقی لوگ بیٹھ کے اسٹوڈنٹس کے لیے فیصلے لیتے ہیں تو ان ادارے میں اسٹوڈنٹس کو ان فیصلے لیتے ہوئے اسٹوڈنٹس کو بتایا نہیں جاتا. سندھ نے ابھی اسٹوڈنٹ یونین سندھ میں بحال کیا گیا، اور ہم چاہتے ہیں کہ ملک بھر میں، پنجاب میں، پختونخوا میں، بلوچستان میں، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی، اسلام آباد میں بھی اسٹوڈنٹ یونینز کا بحالی ہو. ہمارا طالب علم کو آزاد کرو، جمہوری حق دلوا دو، ان کو اپنا آواز دے دو. ہمیں یقین ہے کہ اس ملک کے نوجوان جب خود اپنے فیصلے لیں گے، خود اپنے مستقبل کے فیصلے لیں گے، تو ہم مل کے اس ملک کی قسمت بدل دیں گے. میں یہاں کے نوجوانوں کو، یہاں کے پی ایس ایف سے کہتا ہوں، آپ اپنا کیمپین جاری رکھے. انشاءاللہ تعالی جیسے ہم نے سندھ میں اسٹوڈنٹ یونینز کو بحال کیا، یہاں بھی ہم اسٹوڈنٹ یونینز کو بحال کریں گے، یہاں کے اسٹوڈنٹس کو بھی. ہم تو غریبوں کی جماعت ہے، عام آدمی کی جماعت ہے. یہ کوئی نعرہ نہیں ہے، یہ ہمارا حقیقت ہے. بھٹو شہید، بی بی شہید، اور آج بھی پیپلز پارٹی عام آدمی کا جماعت ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں، یہاں اوکارا میں کس نے غریب آدمی کو مالکانہ حقوق دیا؟ آج جو آپ جس ایریا کو آپ بھٹو کالونی کے نام سے پکارتے ہیں، وہاں کے عوام کو قائد عوام نے مالکانہ حقوق دیا. ہم آج بھی اپنا مارچ کی مطالبات میں ہیں کہ ہم حق ملکیت کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں. ہم سمجھتے ہیں یہ زمین، یہ سرزمین جو اس کے اوپر اگتا ہے، جو اس کے نیچے بھی ہے، یہ پاکستان کے عوام کے ہیں، اور ہم آپ کو آپ کا مالکانہ حق دلوانا چاہتے ہیں. جہاں جہاں کچی آبادیوں آباد ہے، گھوٹ آباد ہے، جہاں
लोग नस्लों से रह रहे हैं मगर उनका नाम का न जमीन नहीं, नाम का तो हुकूमत का है, सूबाई हुकूमत का, वफाकी हुकूमत का। ये हमारा मिशन है इंशाअल्लाह ताला, हमारा मिशन है इंशाअल्लाह ताला। हम इनको रेगुलराइज करेंगे और वहां के गरीब लोगों को मालिकाना हुकूक दिलवाएंगे। ये इनका अपना हक है, ये इनका सरजमीन है, ये इनका असासा है। ये ना हमें रोजगार दे रहे हैं, ना आपके लिए तरक्याती मंसूबे कर रहे हैं, कम से कम ये आपका अपना घर, आपका अपना सरजमीन का हक आपको दिलवा दे। ये एक असासा बन जाता है, ये असासा बन जाता है और आम आदमी का असासा बन जाता है। फौरी तौर पे आपकी मईशत में इजाफा होता है, बेहतरी आता है। फाइनेंशियली तौर पे आपको एक मदद मिलता है। फिर उस आदमी का, उस खानदान का मर्जी हो जाता है कि वो क्या करना चाहते हैं। वो इस प्रॉपर्टी को अपना खानदान में रखे आगे अपने नस्लों को दिलवा सकता है। वो अगर बेच के उस पैसा को इस्तेमाल करके अपने मुआशी और बिजनेस के लिए, हमारा ये मिशन है और इंशाअल्लाह ताला हम इसमें भी मुकम्मल इसमें भी कामयाब होंगे। इसलिए हम हमेशा इस किस्म का काम करते हैं। आज भी इमरान घर बनाने की बात कर रहा है। हम तो 5 मरला स्कीम, इस पंजाब के अवाम को 5 मरला स्कीम हमने 1970s में दिया। इस पंजाब के अवाम को हमने 1990s में 7 मरला स्कीम शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने दिलवाई थी। अब तो 2022 है, जिस बंदा ने 50 घर का वादा किया उसने सरकारा में एक घर भी नहीं बना सका। उल्टा जिसके पास छत मौजूद था, इसने तो गरीबों के सर से छत छीना है। आपका घर रेगुलराइज नहीं हुआ मगर बनी गाला मुफ्त में रेगुलराइज हो गया। पहला काम जो इसने किया हुकूमत में आते हुए, अपना घर बचा दिया, गरीब का घर छीन लिया। आज तक अगर इस मुल्क के गरीब तरीन औरतों तक माली मदद बेनजीर कात की सूरत में मिल रही है तो ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कारनामा है। हमारे जो सरकारी मुलाजमीन हैं, हमारा पुलिस हो, हमारा टीचर्स हो, हमारा अफवाज हो, जब पीपल्स पार्टी हुकूमत में थी आप इनसे पूछे, अब तो मामूली इजाफा होता है या इजाफा होता ही नहीं है तनख्वाह में, पेंशन्स में। आप उनसे पूछे, जब 100% इजाफा हुआ तो सदर जरदारी सदर था। जब तनख्वाह में 100% से ज्यादा इजाफा हुआ तो सदर जरदारी सदर था। जब सिपाहियों की तनख्वाह में 175% इजाफा हुआ तो सदर जरदारी सदर था। ये काम सिर्फ और सिर्फ पीपल्स पार्टी कर सकती है। इसलिए हमारा नारा तो कायदे अवाम ने हमें दिया था कि मांग रहा है हर इंसान, मांग रहा है हर इंसान, और अब तो छीन रहा है कप्तान, छीन रहा है कप्तान। मांग रहा है हर इंसान, मांग रहा है हर इंसान। नारे